डाइस पर मौजूद मेरे सभी दोस्त, प्रोफेसर ज़कीर इब्राहिम जो अपने रिमार्क से सिर्फ दोस्ती का फ़र्ज़ अदा कर रहे थे, मैं उनमें से किसी भी खिताब का मुस्तहिक़ नहीं हूँ। डॉक्टर शम्स इकबाल साहब, उनके बारे में चंद अल्फाज में बाद में कहूँगा। सबसे पहले मैं एक बहुत दिलचस्प चीज़ का जिक्र करूँगा। इससे पहले जो पहला सेशन हुआ यहाँ, तो उसमें कॉपीराइट खुसूसन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ताल्लुक़ से कॉपीराइट के बारे में बात की गई और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर आदिति ने कुछ बहुत अच्छी बातें कही। तो मेरे जहन में आया कि आदिति ने एक बात ये कही कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तो वही कहती है जो उसमें प्रोग्राम कर दिया जाए, यानी गोया वो मशीन है। मैं ये कहता हूँ कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, लोग एक बात भूल जाते हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस फितरी इंटेलिजेंस की ही तख्लीक है, यानी इस इंटेलिजेंस ने ही तख्लीक किया है उसको जिसको अब हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से मौसूम कर रहे हैं। तो ये देखिए, मैंने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी ग्रॉक से सवाल किया कि हाउ इज प्रेमचंद रेलेवेंट टुडे, आज की तारीख में प्रेमचंद की क्या मानवीयत है। तो ग्रॉक साहब फरमाते हैं, ये बात दिलचस्प तर हो गई है यूं कि जो कुछ ग्रॉक ने कहा उसमें से कई निकात का जिक्र प्रोफेसर ज़कीर इब्राहिम ने किया है। अभी कई बातें इसमें मौजूद हैं और इस बात की रेलेवेंस क्या है वो मैं भी बताऊंगा। ग्रॉक ने कहा, प्रेमचंद, the renowned Indian writer of the early 20th century, remains profoundly relevant today due to the timeless themes and social insights in his works which resonate with contemporary issues। और उसके बाद एक कंसाइज एक्सप्लोरेशन उनकी तहरीरों का मौज़ूआत के लिहाज से कि सोशल इनइक्वालिटी यानी नामसावात, समाजी और इंसाफ, समाजी इंसाफ, ह्यूमन कंडीशन एंड मोरालिटी, अखलाकियात और वगैरह वगैरह, जेंडर एंड पेट्रियार्की, जो कि तानीसियत पर काफ़ी लिखा प्रेमचंद ने। तो ये देखिए, अगर आप इसको पढ़ें, खुद पढ़ें इसको, प्रेमचंद के बारे में पूछकर ग्रॉक से, यही चीज़ आएगी सामने। 25-30 सफ़ात आ गए फौरन, बल्कि ज़्यादा ही है। तो अब ये बातें जो प्रेमचंद के बारे में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने कही, क्या ये बातें मशीन ने इजाद की? ऐसा नहीं है। इसमें से कुछ ऐसी बात, मैंने पूरा पढ़ लिया ये, इसमें से कुछ बातें ऐसी हैं जो कमल किशोर गोयनका साहब ने अपनी किताब में कही हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि पहले आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने उन तमाम चीज़ों को टटोला जो प्रेमचंद के बारे में कही गई या लिखी गई या जो मौजूद हैं, किसी भी सूरत में मौजूद हैं, और उसके बाद उसका एक छोटा सा यानी उसका माहसल इसमें दे दिया मुख्तसर तरीके से। तो ये एक अलग मौजू हुआ, एक दिलचस्प बात है। मैं फर्दन तो बात नहीं करूँगा क्योंकि ये सब दानिश्वर हजरात हैं, अदब की मशहूर शख्सियात हैं, प्रोफेसर कासिम से लेके प्रोफेसर सगीर इब्राहिम तक, प्रोफेसर शाहीन तबस्सुम और सगीर हुसैन साहब से तो आज पहली मुलाकात है, लेकिन मैं इनके तर्जुमे से बहुत मुतासिर हुआ। इन्होंने एक बहुत अहम बात कही अपनी छोटी सी मुख्तसर तकरीर में। एक तो देखिए, तर्जुमे के बारे में हमारे यहाँ तर्जुमे को उतनी अहमियत, मैं अदबी तर्जुमे की बात कर रहा हूँ, उतनी अहमियत नहीं दी जाती जितनी कि दी जानी चाहिए, और ना उस पर कोई ख़ास तबसरा ये किया जाता है कि तर्जुमा, अगर अदबी तर्जुमा है किसी अदबी शाहकार का या फनपारे का आप तर्जुमा कर रहे हैं तो वो कैसे किया जाना चाहिए, कैसा तर्जुमा अच्छा कहा जाएगा, कैसा तर्जुमा गलत कहा जाएगा। अभी इब्ने सफ़ी नंबर की तैयारी में एक चीज़ जो मेरे जहन में थी वो ये थी कि शमसुर रहमान फारूकी साहब ने इब्ने सफ़ी के 4 नॉवलों का अंग्रेजी में तर्जुमा कर दिया।
جس کا میں نے بہت مذاق اڑایا، یعنی ان سے گفتگو کے دوران، وہ ان سے میرے بہت اچھے تعلقات تھے بے تکلف، کہ بھئی یہ کیا ہے، اس کو کیا سمجھا جائے گا. ہم ابن سب سے زیادہ جو چیز متاثر کرتی ہے، اور جو لوگ جنہوں نے ابن صفی کو پڑھا ہے اور ان کے پرستار ہیں وہ یہ جانتے بھی ہیں کہ ابن صفی کی سب سے بڑی خوبی جو تھی وہ ان کا انداز نگارش تھا، وہ زبان تھی جو استعمال کرتے تھے، ان کا جو ایکسپریشن تھا، اظہار تھا. تو اس کا تو آپ ترجمہ کر ہی نہیں سکتے انگریزی میں. دیکھیے ترجمے، یہ بات متفقہ طور پر تسلیم کر لی گئی ہے کہ شاعری کا تو ترجمہ نہیں کیا جا سکتا. زیادہ سے زیادہ یہ کہا جاتا، دیکھیے میرا خیال ہے جتنے بھی لوگ تھوڑا بہت بھی واقف ہیں انگریزی ادب سے، انہوں نے رابرٹ فراسٹ کی وہ لائن ضرور پڑھی ہوں گی. I strove with none, for none was worth my stripes. Nature I loved, and next to nature art. I warmed both hands before the fire of life. It sinks, and I am ready to depart. انگریزی سمجھنے والے ہی سمجھ سکتے ہیں ان چند سطور کی عظمت کو، گریٹنس کو. اس میں جو فن ہے، جو آرٹ ہے، میں کیا کہوں. میں اب آپ اس کا اردو میں ترجمہ کیجئے کہ صاحب میں نے کوئی جدوجہد کسی سے نہیں کی، جھگڑا نہیں کیا، کیونکہ کوئی اس قابل تھا ہی نہیں. میں نے تو زندگی کی آگ کے آگے اپنے دونوں ہاتھ تاپے، اور اب وہ آگ ذرا بجھنے کو ہے تو میں بھی روانگی کے لیے تیار ہوں. یہ بات اردو میں آ کر کتنی معمولی ہو گئی. اب یہ دیگر بات ہے کہ کوئی شاعر اس کو بہت خوبصورت الفاظ میں ڈھال کر ایک نئی چیز تخلیق کر دے، مگر وہ ترجمہ نہیں ہوگا. تو ترجمے پر میں کافی سوچتا رہتا ہوں. اور مانوں کے صاحب ہیں محمود صاحب، جو وہاں شعبہ ترجمہ کے انچارج ہیں، ان سے مضمون لیا تو ترجمے پر ان سے بات کی، تو انہوں نے بہت تفصیل سے مجھ سے بات کی ترجمے پر، لیکن وہ ساری مشینی باتیں تھیں. آج صغیر صاحب نے ایک بہت اہم نقطہ اٹھایا، ایک مشورہ دیا، اور میں بہت متاثر ہوا اس بات سے صغیر صاحب کہ ترجمہ ٹیم ورک ہونا چاہیے. کیونکہ یہ حقیقت ہے کہ کوئی بھی شخص کسی لفظ یا کسی ایکسپریشن کا ایک زبان سے دوسری زبان میں ایگزیکٹ ترجمہ نہیں کر سکتا، کیونکہ ہمارے یہاں جو فرق ہے، اردو ہی کو لے لیجیے، جو مقامی ڈائلیکٹس ہیں، مقامی محاورہ ہے، تو اردو کا الگ ہے، دلی کا الگ ہے، لکھنؤ کا الگ ہے، کچھ اور جگہوں کا الگ، اور یو پی میں خود بہت سارے فرق پائے جاتے ہیں. مختلف جگہوں پر اردو جو لوگ بولتے ہیں ان میں، ان کے محاورے میں، کہاوتوں میں، ضرب الامثال میں بڑا فرق ہے. اور کوئی بھی آدمی جو زبان سے واقف ہو، وہ کسی شخص کی اردو سن کر بتا بھی سکتا ہے کہ یہ آدمی کہاں کا رہنے والا ہے. تو اس کو دیکھتے ہوئے کسی ایک لفظ کا، فرض کیجیے انگریزی سے ترجمہ کیا جا رہا ہے، کسی ایک لفظ کا ترجمہ دلی والا اس کے لیے جو لفظ چنے گا وہ شاید اس سے مختلف ہوگا جو کہ لکھنؤ والا اس لفظ کے لیے چنے گا. یہ سب اس کے علاوہ اور بھی کچھ جو محنت کرنی پڑتی ہے ترجمے میں، اس کو دیکھتے ہوئے پھر یہ کہ ہر آدمی کی زبان مختلف ہوتی ہے. ہر آدمی ایک مخصوص سطح کی زبان استعمال کرتا ہے دوران گفتگو یا دوران تحریر، اور وہ سطحیں اونچی نیچی ہوتی ہیں. اب جو اردو ڈاکٹر شمس اقبال لکھتے ہیں یا لکھ سکتے ہیں، وہ اس سے بالکل مختلف ہوگی جو حقانی صاحب لکھ سکتے ہیں اور لکھتے ہیں. یہ فرق بھی ہے. تو واقعی اگر ترجمے کو ٹیم ورک سے کیا جائے تو ترجمہ بہت بہت اچھا ترجمہ ہو سکتا ہے. اب یہ کیونکہ کتاب ترجمہ ہے، اس لیے ذرا ترجمے پر بات ہو گئی. پریم چند کا نام سنتے ہی ہمارا ذہن افسانے کی طرف دوڑتا ہے. پریم چند افسانہ نگار تھے، حالانکہ ہندی میں ان کو اپنیاس سمراٹ کہا گیا ہے. کیوں کہا گیا ہے، اس بات کا ذکر کیا ہے کمل کشور گوئنکا نے، جبکہ پریم چند کی کہانیاں تقریباً 300 ہیں اور اپنیاس شاید 18 ہیں، اگر میں صحیح کہہ رہا ہوں تو. اب دیکھیے یہ بات تقریباً سب نے کہی اور میں پھر دہرانے پر مجبور ہوں
کہ یہ بڑی غیر معمولی کتاب ہے. شاید پروفیسر شاہینہ نے کہا کہ جو شخص شروع کر دے اس کو ایک مرتبہ وہ ختم کیے بغیر نہیں رہے گا. میرے ساتھ یہی ہوا. یعنی عام طور پر یہ تنقیدی کتابیں جو ہوتی ہیں یا اس قسم کی تبصراتی کتابیں وہ بہت خشک ہوتی ہیں اور ان کو پورا پڑھنا ذرا مشکل ہے. لیکن میں نے یہ دیکھا کہ اس میں بہت ساری باتیں ایسی تھیں جو میرے علم میں نہیں تھی اور بہت نئی لگیں، مختلف لگیں، تو میں پڑھتا چلا گیا. پریم چند کے بارے میں اور بڑے انکشافات ہوئے. اور ایک بات میں ضرور کہوں گا کیونکہ زیادہ تر اہم باتیں یہ حضرات کہہ چکے ہیں. ایک بات اور صغیر صاحب نے فرمایا کہ معنی و مطالب اور مفہوم جس طرح یعنی ترجمے کے محاسن و معائب جو ہیں ان کا انہوں نے ذکر کیا. گوئنکا صاحب نے جس طریقے سے اور جن نکات کو اٹھایا ہے اور جن چیزوں کا ذکر کیا ہے وہ واقعی غیر معمولی ہے. آپ دیکھیے ایک اس میں ایک مضمون ہے جس کا عنوان ہے ایک چونکا دینے والا خط. یہ خط پریم چند نے ڈاکٹر رگھوبیر سنگھ کو لکھا تھا. چھوٹا سا خط ہے. عزیز دوست وندے، یہ پیار کا نام ہوگا ان کا. پرتگیا اور پریما میری ہی لکھی ہوئی ہیں. پریما میں نے 1905 میں لکھی تھی. اس وقت میں نواب رائے کے نام سے لکھتا تھا. اس میں ایک بیوہ کی شادی کرائی گئی ہے، یعنی پورنا کی شادی امرت رائے سے ہوئی تھی. لیکن آپ دونوں کو سامنے رکھ لیں تو آپ کو سوائے بسنت رائے کے گنگا والے منظر کے اور کوئی بات نہیں ملے گی. میں نے بیوہ کی شادی کرا کے ہندو عورت کو آدرش سے گرا دیا تھا. اب یہ جملہ بہت اہم ہے کیونکہ عقد بیوگان کے سلسلے میں اردو والے کم از کم بہت رد اللسانی کرتے ہیں پریم چند کی کہ صاحب انہوں نے بیوہ کی شادی کو بڑی اہمیت دی اور تانیثیت کے نقطہ نظر سے جب بات ہوتی ہے تو پریم چند کی بہت تعریف کی جاتی ہے کہ تانیثیت کو انہوں نے بہت اہمیت دی اور عورت کو ایک ایسا درجہ سماج میں دیا، بیوہ کی شادی وغیرہ وغیرہ. جبکہ گاندھی جی بیوہ کی شادی کے خلاف تھے. تو اب یہ یہاں کہہ رہے ہیں میں نے بیوہ کی شادی کرا کے ہندو عورت کو آدرش سے گرا دیا تھا. اس وقت جوانی کی عمر تھی اور اصلاح کار رجحان زوروں پر تھا. اس صورت میں اس کتاب کو نہیں دیکھنا چاہتا تھا. اس لیے میں نے کہانی میں رد و بدل کر کے اسے لکھ ڈالا. آپ دیکھیں گے کہ دونوں کی شروعات مختلف ہے، اختتام بھی مختلف ہے، یکسانیت صرف کرداروں کے نام میں ہے. اب اس خط سے وہ یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ پریم چند نے کینچلی بدل لی تھی. جہاں تک معاشرتی مسائل کا یا چلیے مخصوص طریقے سے کہیے کہ عورت کا جہاں تک تعلق ہے اور عورت کا درجہ سماج میں اور بیوہ کی شادی وغیرہ کے سلسلے میں، یعنی اب وہ اس بات کو معیوب کہہ رہے ہیں اپنی اس بات کو کہ میں نے بیوہ کی شادی کرائی، جبکہ خود انہوں نے ایک بیوہ سے شادی کی تھی. دوسری شادی جو تھی ان کی شیورانی سے وہ بیوہ تھی اس وقت غالباً. تو یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ کتنی باریکیوں اور کتنی جزیات پر کمل کشور گوئنکا نے نظر رکھی ہے اور کیسی کیسی باتیں. مثال کے طور پر اس کا یہ میں کرتا ذکر مگر وہ پروفیسر شاہینہ نے کر دیا کہ ان کی مالی حالت کے بارے میں جو لکھا گیا یا سمجھا گیا کہ وہ بڑے نامساعد قسم کے حالات میں زندگی گزاری اور بہت اسرت زدہ تھے گویا، لیکن ایسا نہیں تھا. اور آخری دنوں میں ان کا جو بینک بیلنس تھا یہ تھا وہ اس کتاب میں ان کے پاس بک کی تصویر تک دی ہوئی ہے ثبوت کے طور پر. تو یہ ساری باتیں ان کے بارے میں غلط تھیں. دوسرے انہوں نے اس بات کی شکایت کی ہے، ایک بہت اہم بات، اس کتاب میں ان کا لہجہ کہیں کہیں بڑا تلخ ہو گیا ہے. اور انہوں نے کہا، اور حالانکہ وہ ہندی والوں کے بارے میں کہا ہے اور وہ سب کچھ کہا ہے جو میں اردو والوں کے بارے میں کہتا ہوں کہ تحقیق کس طرح کی ہو رہی ہے، کس چیز کو تحقیق کہا جا رہا ہے، کیسے موضوعات تحقیق کے لیے منتخب کیے جاتے ہیں اور کن کن چیزوں پر تحقیق ہونی چاہیے. پریم چند اردو والے تو پریم چند کے بارے میں یہ کہہ کر مطمئن ہو گئے ہیں کہ بھئی بہت کام ہو گیا پریم چند پر، یعنی حرف آخر ہو گیا پریم چند پر، اور اب پریم چند پر کام کرنے یا اس کے بارے میں سوچنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. کمل کشور گوئنکا اس کتاب میں کہتے ہیں کہ بھئی بدلتے وقت کے ساتھ تعبیریں بدلتی ہیں، تفسیریں بدلتی ہیں، تشریحات بدلتی ہیں، خیالات بدلتے ہیں، حالات بدلتے ہیں. تو آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ چیز حرف آخر؟ دیکھیے شیکسپیئر پر میں ابھی حال ہی میں ایک بالکل نئی کتاب
मैंने देखी, शेक्सपियर पर उतना ही लिखा जा चुका है जितना उर्दू में गालिब पर लिखा जा चुका है, लेकिन गालिब पर जिस तरह मुस्तकिल लिखा जा रहा है इसी तरह शेक्सपियर पर भी लिखा जा रहा है। तो इन्होंने ये मिसाल तो नहीं दी, लेकिन कहा यह है कि देखिए बदलते वक्त के साथ रुझान बदलते हैं, ख्यालात बदलते हैं, बहुत कुछ बदलता है। तो किसी एक नुक्ते पर आकर आप ये नहीं कह सकते कि ये खुसूसन अदब के मामले में, फ़लसफ़े के मामले में, नए ख्यालात के मामले में, कि यहाँ हमारा काम या ये काम यहाँ ख़त्म हो गया, मुकम्मल हो गया, और क्यों नहीं। अब अच्छा, फिर ये कि ये बात उन्होंने वैक्यूम में नहीं, हवा में नहीं कह दी, उन्होंने बाकायदा ये कहा है गोयनका साहब ने कि फलां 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 और फलां पहलू ऐसे हैं प्रेमचंद की शख्सियत के भी और उनके काम के भी जिन पर काम नहीं हुआ है। मतून के बारे में उन्होंने कहा है कि साहब 300 कहानियां, साबित है ये हकीकत कि 300 कहानियां लिखी प्रेमचंद ने, लेकिन 224 दर्ज की हैं मुहक्किकीन ने। क्यों? तो वो बाकी कहानियां कहाँ हैं और क्यों नहीं वो उनको दर्ज किया गया? उनके बारे में ये कहा जाता है कि उन्होंने मगरबी अदब से बहुत इस्तिफादा किया, यहाँ तक कह दिया गया है कि कहीं कहीं सरका किया है मगरबी अदब से, उस पर तहकीक क्यों नहीं की गई? ये बात एक जनरल इल्ज़ाम के तौर पर क्यों लगा दी गई? आप बताइए, वो सोर्स बताइए जहां से उन्होंने सरका किया या इश्तिकाक या जो कुछ भी किया। ऐसा कुछ भी नहीं है, बस एक इल्ज़ाम लगा दिया गया कि मगरबी अदब से बहुत फ़ायदा उठाया है। इस तरह की बहुत सारी चीज़ें इन्होंने गोयनका साहब ने निशानदेही की, पॉइंट आउट की हैं, बाकायदा और बड़े तल्ख लहजे में की हैं कि भाई इन पर काम होना चाहिए। फिर वो एक आखिरी चैप्टर में विश्व कोश का जिक्र है, तो ये किताब क्योंकि 1981 की छपी हुई है और मैं हिंदी अदब से इतनी ज़्यादा वाक़फ़ियत नहीं रखता, मुझे नहीं मालूम कि वो विश्व कोश जिसके बारे में इतना जज्बाती इन्होंने तबसरा किया है वो छपा या नहीं छपा, और छपा तो क्या वो मुकम्मल तरीके से छपा, क्योंकि इनकी ख्वाहिश तो ये नज़र आती है कि मैं वो खामोश निगार बनूं, मैं वो विश्व कोश तरतीब दूं और फिर वो छपे। तो क्या ऐसा हुआ था? नहीं हो सका। लेकिन अब आखिर में बस मेरा ख्याल है मेरा वक्त भी हो गया है क्योंकि अब शम्स इकबाल साहब मेरी तरफ देख नहीं रहे। तो ये हकीकत है, ये कोई रस्मी बात नहीं है, ना कोई रस्मी जुमला कि शम्स इकबाल साहब या कौमी काउंसिल ने ये किताब शाया करके उर्दू अदब पर बहुत बड़ा एहसान किया है। लेकिन ये हकीकत है कि जिन जिहाद का प्रेमचंद मुताले की जिन जिहाद का जिक्र किया है गोयनका साहब ने, और जो तनाजुर कायम किए हैं मौज़ूआत के लिहाज से और दूसरे निकात के लिहाज से, उनको देखते हुए दर हकीकत ये उर्दू अदब के फ़रोग़ में एक किताब है। और इस किताब की, जैसा कि काजिम साहब ने भी कहा, कि इसकी वाकई बहुत सख्त ज़रूरत थी उर्दू को। इस किताब को पढ़कर ये पता चलता है कि हम प्रेमचंद के बारे में कितना कुछ नहीं जानते। और बहरहाल मैं उर्दू का एक मामूली खादिम और मुहिब उर्दू होने की हैसियत से मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ शम्स इकबाल साहब का कि उन्होंने इस किताब के उर्दू तर्जुमे को शाया किया, और अब इससे न जाने कितनी लहरें निकलेंगी। बहुत बहुत शुक्रिया।